गौर भट्ट साहब, बसंत की तैयारी हो रही है आजकल लाहौर के अंदर, हर जगह हम देख रहे हैं। अभी हम बल्कि हमारी डिस्कशन भी हो रही थी प्रोग्राम शुरू होने से पहले। बट फैक्ट ऑफ द मैटर इसकी ये जो डेट आ रही है इस पर एक बहुत बड़ा एहतजाज भी प्लान है और ऑब्वियसली हुकूमत को इस बात का पता है। कुछ तो ये भी कहते हैं कि बसंत एक्चुअली रखी जानबूझ के इन्हीं डेटों के अंदर गई थी ताकि उसका तोड़ जो है वो निकाला जा सके। बट आपके ख्याल में इस बसंत के त्यौहार में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो बयानिया है या उनकी जो फॉलोइंग है या ये एहतजाज के लिए जो बिल्डअप हो रहा है उसको फ़र्क पड़ेगा? मतलब लोगों का फोकस वहाँ से वहाँ शिफ्ट होगा? बहुत मेहरबानी। देखिए खान साहब, मामला ये है कि ये जो बसंत है ना, इसके हवाले से एक हमारी पंजाबी में कहते हैं बोली ही है, बोल है कि बसंत पाला उड़ंत। अच्छा, यानी जब सर्दी जारी होती है उस वक्त बसंत का त्यौहार मनाया जाता है। ठीक है, तो ये बहार की आमद है एक्चुअली। अगर आप लाहौर में नोट करें तो अब गर्मी जो है वो तकरीबन आई पड़ी है, अब वो वाली ठंड नहीं है जो पहले ठंड थी। तो पाला उड़ंत होने वाला है। पंखा चला लिया? मतलब एसी भी चल रहा है दोपहर में गड्डी। ठीक है, मैं चलाया इसके। ठीक है, तो ये वाला सीन है। तो लिहाजा ये कहा जाए कि जनाब सिर्फ उसके लिए किया है, लेकिन मैं ये हरगिज़ नहीं कह रहा कि गवर्नमेंट को ये पता नहीं था कि ये 8 तारीख की कॉल देंगे और गवर्नमेंट ये नहीं चाह रही कि जनाब इनकी जो इनकी कॉल है उसको नाकाम किस तरह किया जाए। गवर्नमेंट ने एक मेरा ख्याल है अच्छा कार्ड प्ले किया, अगर उनका ये भी मंशा है। तो जहाँ तक आपका ये सवाल है कि जनाब ये जो क्या लोगों की तवज्जो उस तरफ चली जाएगी बसंत की तरफ और इनका बयानिया नाकाम हो जाएगा? सर वो तवज्जो जा चुकी है। देखिए ये जो बसंत है ना, क्या मतलब जा चुकी है? यानी बयानिया फिर पिट गया आपकी? हाँ, ये 8 तारीख तक तो खत्म है। अच्छा, 8 के बाद की बात करें, उसके बाद वो बयानिया दोबारा एक्टिवेट नहीं। देखिए उसके लिए फिर आपको दोबारा कोशिश करनी पड़ेगी ना। ये जो 8 तारीख की कॉल थी ना, उसमें तो मुझे एटलीस्ट लाहौर के अंदर मुझे किसी जगह पे कोई ऐसा शख्सियत नहीं मिल रही। तो मैं क्या इमरान खान साहब का शुक्रिया अदा करूं कि बसंत आ गई उनकी वजह से? मैं तो फिर ये अच्छा चलिए आप इमरान खान का यही है ना, कहते साडियां गुड़ियां बसंत जिदी वजह से भी यही ना शुक्रिया अदा कर। देखो खास सब गल है, गेड़ा लाहौरी है ना, वो तो सिर्फ बसंत को प्रायोरिटी देगा। वो तो किसी और चीज पे नहीं जाएगा। बसंत गुजर जाए उसके बाद ठीक है, वो जो भी उनकी जो भी पॉलिटिक्स होगी उसकी तरफ चले जाएंगे। 8 तो गुजारे ना, 8 फरवरी तो गुजारे, 8 से गुजरे ना। सारी कौमी जिंदगी डंग टपाओ पॉलिसी सर। अच्छा, ये डंग टप गया, फिर अगला देखी जाएगी, फिर अगली दफा अगली। ज़ीशान साहब, बड़ा त्यौहार तो ये होता है, लेकिन मरियम नवाज साहिबा का ये कहना कि जनाब नौजवानों को गलत ट्रेन किया गया, गलत सिखाया गया और अब जो है वो सही राह के ऊपर चलना शुरू हो गए हैं, कल्चर की तरफ जाना शुरू हो गए हैं, पतंगबाजी की तरफ जाना शुरू हो गए, फ़र्क पड़ेगा नौजवानों को आपके ख्याल में? अभी जिस तरह आप बता रहे थे कि इन्होंने नौजवानों के ऊपर ये बात की कि जी पेट्रोल पंप चलाना उनको सिखाया और बड़ी डिसअपॉइंटमेंट थी नौजवानों के अंदर। डिसअपॉइंटमेंट तो ये हुई है कि मरियम साहिबा जो है वो एक इवेंट को पोलिटिसाइज़ कर रही है। और जिस तरह अभी गौहर साहब भी फरमा रहे थे कि ये 8 तारीख तक तो बयानिया ख़त्म हो गया और लोगों की जो अटेंशन है वो बिल्कुल डाइवर्ट हो गई है। तो ऐसा करें ना कि 5 तारीख को एक आप कॉल दे दें कि 5 तारीख को पीटीआई का वैसे ही बयानिया ख़त्म हो गया 8 तारीख तक, तो 5 तारीख को पीटीआई अपना एक जलसा कर ले। फिर लग पता जाएगा कि कितना को बयानिया जो है वो पिट गया। कहीं पे भी कर ले आप, लाहौर में कर ले, फैसलाबाद में कर ले, कहीं पे भी आप कर लें तो बयानिया का तो एक तो वो आपको पता लग जाएगा। दूसरी चीज़ ये कि इवेंट हो रहा है, अच्छी बात है, इवेंट होने चाहिए पाकिस्तान के अंदर। पिछले 2-3 साल 4 साल से जितनी फ्रस्ट्रेशन है नौजवानों में नहीं बल्कि बूढ़ों के अंदर भी जितनी फ्रस्ट्रेशन है, इस तरह के इवेंट्स होने चाहिए। लेकिन इस तरह के इवेंट्स को फिर पोलिटिसाइज़ कर देना, फिर किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ जोड़ देना, ये डिसअपॉइंटमेंट है कि आप उसको किसी पॉलिटिकल पार्टी से जोड़ दें। आपने ये किया, हमने ये किया, तो आप अपने दौर में क्या करते रहे थे? उनके भी तो फिर इनको पता होंगे ना कि अपने दौर में क्या करते रहे हैं कि जी बदजबानी करते रहे हैं, ये कुछ करते रहे। तो आप ये मरियम साहिबा जो है वो जलसों में क्या क्या नहीं बोलती रही, नशई पता नहीं क्या क्या कुछ खड़े होके बोलती रही है। तो आपने क्या तरबियत दी है लोगों को? दोनों तरफ से ही बराबर था, अगर दोनों तरफ से बराबर था, मैं तो यही कहूँगा दोनों तरफ से बराबर था, किसी ने कसर नहीं छोड़ी। लेकिन अब आप आके गवर्नमेंट में जब भी आते हैं ना, तो मैं तो ये कहता हूँ कि जब भी हमारा कोई मिनिस्टर बनते हैं ना, तो इनको ना कोई नोबल इनाम देना चाहिए इनोसेंट का, मासूम होने का, क्योंकि ये गवर्नमेंट में आते ही मासूम हो जाते हैं। और बदामी साहब को देना चाहिए, सबको दे दे जिस बदामी साहब को। हाँ, वसीम बदामी साहब एक मासूमाना जो है वो सवाल से मासूमाना अवार्ड भी जो है वो इनको दे दे। ठीक। मुज़म्मिल साहब, मरियम नवाज साहिबा या मुस्लिम लीग नून या मौजूदा पंजाब की जो हुकूमत है, आपके ख्याल में ये इस जिस तरह भट्ट साहब कह रहे थे 8 तारीख को तो उन्होंने संभाल लिया है कि हाँ जी लोग जो है वो बसंत पे जाए, लेकिन जिस तरह ज़ीशान साहब कह रहे हैं कि जनाब करो 5 तारीख में जलसे की इजाज़त तो दे के देखें, उसके बाद देखें फिर क्या होता है। क्या ख्याल है आपका, लाहौरिये जाएंगे जलसे की तरफ जाएंगे या नहीं जाएंगे? देखिए इसका ज़्यादा ताल्लुक मेरा ख्याल है बसंत से या फिर PMLN से भी नहीं है, ये लाहौर की या पंजाब की जो इकनॉमिक्स हैं वो बहुत डिफरेंट हैं।
کیونکہ پختونخوا کے اندر، ٹرائبل پختونخوا کے اندر یا بلوچستان کے اندر جو حالات ہیں اس میں میس موومنٹ چلانا، وہ سب کرنا پہلی پرائیورٹی اس لیے بن جاتا ہے دیر از نتھنگ ایلس ٹو ڈو فار پیپل. یہاں ایک لاہور کے عام شہری کے بچے بھی اچھے اسکول میں اگر پڑھیں گے، اس نے صبح 9 بجے دفتر بھی جانا ہے، انقلاب لانے کا اس کا موڈ نہیں ہوگا. دے آل ول ووٹ فار اے پولیٹیکل پارٹی، بٹ وہ سارا سال اس کے لیے موبلائزیشن نہیں کر سکتے. اور یہ ثبوت صرف میرے کہنے سے نہیں بلکہ فوٹیجز میں نظر آئے گا آپ کو. اور اس کے علاوہ جو احتجاج کی کالز ہیں اس میں دکھائی دے گا. ہاں اگر لوگوں کو یہ انشور ہو جائے کہ ہم پہ کریک ڈاؤن یا لاٹھی چارج یا آنسو گیس نہیں برسائی جائے گی، دے ول کم آؤٹ ان بگ نمبرز، دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ. لیکن اگر اس سٹیج کے اوپر جب اتنا پولیٹیکل ریپریشن ہے، ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ لاہور کے لوگ باہر آ کے بلاکیڈز کر دیں گے، پریشر بلڈ کریں گے یا عمران خان صاحب کی رہائی کی تحریک چلا دیں گے، وہ نہیں ہونا. بیکاز ایک پروٹیسٹ فٹیگ بھی ہے لوگوں کے اندر ریپیٹڈ کالز کی وجہ سے. گنڈا پور صاحب نے جو ریپیٹڈلی اوپر نیچے مذاق کیے اور پرسیپشن اس طرح خراب کی کہ ڈی چوک میں کھڑے ہو کے خود گاڑیوں کی، لیکن اب تو چینج ہو گیا نا وزیر. میں آپ کو بلڈ اپ بتا رہا ہوں کہ ریپیٹڈ پروٹیسٹ کی ایگزاسشن کہاں سے آئی کہ لوگ اب آ کر کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے یار ہم نے ووٹ دے دیا ہے پنجاب کے اندر، اب مارے ہم نے نہیں کھانی. اس کی وجہ ہے کہ 9 مئی کے بعد کے حالات سپیس بہت شرنک کر گئی، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ بسنت سے جو کمپیریزن ہے پی ٹی آئی کا یا کسی بھی پارٹی کا، میرا خیال ہے بھٹو صاحب کا بھی عروج ہوتا نا اور وہ آ رہے ہوتے جیل سے، تو تب بھی پتنگیں اڑانا پہلی پرائیورٹی ہوتی لاہوریوں کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ کلچر کی کوئی ریپلیسمنٹ نہیں ہوتی. وہ ایک قدیم رومن کوٹ ہے، ایز لانگ ایز یو گیو دم بریڈ اینڈ سرکسز دے ول نیور ریوولٹ. کہ سرکس پرووائڈ کرو گے جب تک عوام کو، تو پھر انقلاب کے جذبات سائڈ پہ ہو جائیں گے. دنیا بھر میں یہ ہوتا ہے، ہالی ووڈ سے لے کے سپر بال سے لے کے امریکہ کی NFL تک، their first priority has always been کے بعد تو ورلڈ کپ شروع ہونے لگا. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ اس سے پہلے ہی ہو جانا ہے. آپ یہ دیکھیے منظور صاحب، آپ نے یہ نوٹس کیا ہوگا کہ پاکستان انڈیا کے میچ میں پوری اسٹیٹ کو یا ریاست پاکستان کو بیانیے کا ایشو ہوتا ہے. نہیں، ایک ایکسٹریم پیٹریٹزم کی ویو چلتی ہے، اس میں ہر صوبے کے اندر سیلیبریشنز ہوتی ہیں بیکاز یہ یونیفائنگ فیکٹرز ہوتے ہیں. تو بسنت کا جو کریز ہے آج کی جینزی کو تو نہیں پتا، آپ نے سب سے زیادہ اس کو ایکسپیرینس کیا ہوا اس پینل کی اگر میں بات کروں. بٹ صاحب نے ہاتھوں سے پتنگ بنا سکتے ہیں. ایگزیکٹلی، تو اٹ از بیونڈ دا کمپریہنشن آف پیپل ان دس جتنا اوبیسلی جتنا اس کا پیشن تھا، وہ اس پہ ایبسولوٹ کریز تھا کہ لوگوں کو یہ بھی خبریں مل رہی ہیں کہ یار کسی کی جان چلی گئی، ڈور پھر گئی، چھت سے نیچے گر گئے، اسٹل دے نیور اسٹاپ ڈوئنگ دس بیکاز اس کا جو ایک پیشن ہے یا ایک انٹرٹینمنٹ کا فیکٹر ہے، وہ کسی بھی پولیٹیکل ریلی کو ریپلیس نہیں کر سکتا. اٹ از وے بگر دین دیٹ. یہ رائے صاحب، لیکن یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے جو یہ فرما رہے تھے کہ جناب ایک فٹیگ آ گئی ہے، گنڈا پور صاحب نے وہ مطلب نچوڑ ہی دیا بار بار بلا کے، لیکن اس کے بعد ہوا کچھ نہیں. اب تو ایک نئے وزیر اعلیٰ آ گئے ہیں سہیل آفریدی صاحب، لیکن اسی ہفتے کے آغاز میں ان کی ملاقات بھی ہوگی وزیر اعظم سے. کل جو ان کی ملاقات ہوئی اس سے بھی امپیکٹ پڑے گا. ظاہر بات ہے کارکن کہے گا یار سانو کہندے ہو کہ جناب ان کے خلاف احتجاج کرنا ہے، آپ جا کے ملاقات بھی کرتے ہو بیٹھ کے. نہیں، ایک کلیریفیکیشن کا پوائنٹ کہ احتجاج کی میں نے بات کی ہے، جلسے ہو سکتے ہیں ابھی بھی. ہاں نہیں، جلسے تو ہو سکتے ہیں. جی اچھا، تھینک یو ویری مچ. 2-3 چیزیں میں آپ کے سوال کی جانب آتا ہوں. مزمل بھی نے 2-3 چیزیں خیبر پختونخوا اور باقی صوبوں کا کمپیریزن کیا کہ خیبر پختونخوا کے عوام کو شاید کچھ اور کرنے کے لیے نہیں ہے. That's what you said probably. That I did not say. I said they are economically downtrodden. Economically down. Opportunities نہیں ہیں. ابھی ریسنٹلی 24 نیوز کی ایک رپورٹ کہ وہاں پر جی ڈی پی گروتھ خیبر پختونخوا میں 4.5 اور پنجاب 3. فی کس آمدن بھی خیبر پختونخوا آگے، پنجاب بلوچستان سندھ پیچھے. اب آگے چلتے ہیں. بسنت ایک فیکٹر بالکل ایسا ہے کہ جس کو لاہوریے بہت سیلیبریٹ کرتے ہیں. میں لاہور میں پلا بڑا ہوں، آپ تو خیر پیدا بھی لاہور میں ہوئے ہیں، آپ اور گور بٹ صاحب. تو لاہوریے بہت سیلیبریٹ کرتے ہیں بسنت کو. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ہمیں پچھلے کچھ مہینے ڈیڑھ سے ایک ہی چیز بار بار بتائی جاتی رہی کہ یار اس کو پولیٹیسائز نہیں کرنا، آپ نے اس ایونٹ کو اس کو پولیٹیسائز نہیں کرنا. گفتگو کا آغاز کہاں سے ہوا کہ جی تصویر نہیں لگ سکتی، جھنڈا نہیں اڑ سکتا، عمران خان صاحب کی فوٹو نہیں لگے گی، مریم بی بی یا میاں نواز شریف صاحب کی فوٹو نہیں لگے گی. آج مریم بی بی نے اس بسنت کے ایونٹ کو لے کر جو تقریر کی ہے، تمام کی تمام تقریر پولیٹیکل. بڑی اچھی بات کرتی ہے مریم بی بی جب کہتی ہے کہ جناب گٹر کا ڈھکن چوری ہونے سے بندہ مرے گا نہیں پاکستان کے اندر. بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ پاکستان میں جو خزانے کو چوری کرتے ہیں آج تک ان کے لیے کوئی سزائیں نہیں ہے. وہ اقتدار میں بھی آتے ہیں اور ساری پولیٹیکل پارٹیز، میں صرف مریم نواز صاحبہ کی پارٹی کی بات نہیں کر رہا، ساری پولیٹیکل پارٹیز جو خزانے میں سے اربوں خربوں ڈکیتیں گے، وہ آ کے اینڈ میں گورنمنٹ میں بھی سم ہاؤ آ کے بیٹھ جائیں گے اس میں. مجھے وہ یاد آ گیا آج آپ کا ایک انٹرویو، جب یہ میں اسپیچ سن رہا تھا تو مجھے آج آپ کا ایک انٹرویو یاد آ گیا. وہ شہباز شریف صاحب نے آپ نے پوچھا تھا کہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کس کے ہیں، آج تک نہیں پتا ابھی بھی. ہاں تو آج تک نہیں پتا. تو بہر میں اس میں پتا کر بھی نہیں رہے، پتا کر لو تو وزیر اعظم اس وقت نہیں تھے وزیر اعظم، اب تو ہے کسی نے کہی تھے کہ بندے کو یار پتا تو کرانا کہ الیکشن سے کچھ دن پہلے کا انٹرویو تھا نا، مطلب الیکشن ہونے والے 2 دن پہلے، ہاں 2 دن پہلے کا انٹرویو تھا. تو شاید انہوں نے باقی آج تک نہیں پتا.